पर अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, इन यंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम, अगर अल्लाह तुम्हारी मदद फरमाए तो तुम्हारे ऊपर कोई गालिब आने वाला नहीं है। व इन यखजुलकुम, अगर वो तुम्हें छोड़ दे, फमन जल्लदी यंसुरकुम मिन बादी, तो कौन है जो तुम्हारी मदद फरमाएगा इसके बाद। व अलल्लाहि फल्यतवक्कलिल मुमिनून, और अल्लाह ही पर चाहे कि भरोसा करें मुसलमान। यानी इसमें अल्लाह फरमा रहा है कि अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करे तो तुम्हारे ऊपर कोई गालिब नहीं आ सकता, अगर अल्लाह तुम्हें छोड़ दे तो कोई ताकत तुम्हारी मदद नहीं कर सकती। तो इसलिए गज़वे बदर की मिसाल देख लें कि तादाद कम थी, लश्कर कम था, असला कम था, जंगी ताकत कम थी, इसके बाद अल्लाह ने फतह दी। तो अल्लाह फरमा रहा है कि अल्लाह अगर तुम्हारे साथ है तो तुम हर मैदान में कामयाब हो गए। इससे अगली आयत नंबर 161 में अल्लाह फरमाता है, वमा काना लिन्नबिय्यिन अन यगुल्ला, और किसी नबी पर यह गुमान नहीं हो सकता कि कुछ छुपा के रखे। वमन यगलुल, और जो कुछ छुपा के रखे, याती बिमा गल्ला यौमल क़ियामा, जो उसने छुपाया लाएगा क़यामत के दिन। सुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत, फिर हर जान को उसका किया पूरा पूरा दिया जाएगा। वहुम ला युज़लमून, और उन पर जो है कुछ जुल्म ना किया जाएगा। अब इस आयत में यह बताया जा रहा है कि बाज के ख्याल में आया कि हजूर अलैहिस्सलाम ने कुछ छुपा रखा है। जो इसको शान नज़ूल ये है कि एक जंग में माल गनीमत में एक चादर गुम हुई, बाद मुनाफिकीन ने कहा कि हजूर अलैहिस्सलाम ने अपने लिए रख ली होगी। तो उस पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये आयत नाज़िल फरमाई कि नबी की तरफ खयानत की बात करना मुमकिन ही नहीं, क्योंकि ये शान नबूवत के खिलाफ है। और हजूर अलैहिस्सलाम बाकी तमाम अंबिया गुनाहों से महफूज होते हैं, लिहाजा उनसे ऐसा मुमकिन ही नहीं। अल्लाह रब्बुल ने फरमाया कि अगर कोई छुपाएगा भी तो वो क़यामत वाले दिन लेके आएगा, लेकिन छुपाने वाली बात अंबिया की तरफ नहीं है, आम बंदे की तरफ है। अगर कोई आम बंदा भी छुपा रहा है तो क़यामत के दिन वो लेके आएगा। बाकी अंबिया कराम जो हैं गुनाहों से मासूम होते हैं। और खयानत की जो इसके अंदर मजम्मत बयान की गई है, हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जहन्नमियों में ऐसे शख्स को भी शुमार फरमाया जिसकी ख्वाहिश और तमा अगरचे कम हो मगर वो उसे खयानत का मुर्तकिब हो। इस तरह हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, हजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो अमानतदार नहीं उसका कोई ईमान नहीं, और जिसमें अहद की पाबंदी नहीं उसका कोई दीन नहीं। यानी अमानत नहीं है, अगर वादे का पास नहीं है तो समझ लें कि उसका कोई ईमान नहीं है। इससे अगली आयत नंबर 162 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, अफमन इत्तबा रिदवानुल्लाह, क्या जिसने ताबेदारी की अल्लाह ताला की रज़ा की, यानी जो अल्लाह के अता के ताबे हुआ, कमम बाब सख्तिन मिनल्लाह, उसकी मिसाल जो लौटा अल्लाह के गज़ब पर, वमअवाहु जहन्नम, और उनका जो ठिकाना है वो जहन्नम है, वबिसल मसीर, और कितनी बुरी पलटने की जगह है। यानी अल्लाह ताला की रज़ा का तालिब और अल्लाह ताला की नाराज़गी का मुस्तहिक दोनों बराबर नहीं हो सकती। यानी एक बंदा जो है वो अल्लाह ताला से मोहब्बत करने वाला है, उसकी इताअत करने वाला है, उसकी खुशनुदी पर सब कुछ कुर्बान करने वाला है, जैसे कि सहाबा कराम, उनके बाद सालिहीन औलिया कराम, और दूसरी तरफ अल्लाह ताला की नाफरमानी करने वाला, अल्लाह के हुक्म से मुंह मोड़ने वाला, अल्लाह की नाराजगी की परवाह ना करने वाला, अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह की रज़ा पर तरजीह देने वाला, जैसे कि कुफार, मुनाफिकीन और उनके पैरोकार नाफरमान लोग, ये दोनों कैसे बराबर हो सकते हैं। जबकि जो नेक लोग हैं उनके बारे में अगली आयत नंबर 163 में अल्लाह फरमाता है, हम दरजातुन इंदल्लाह, उनके दर्जे अल्लाह के यहाँ वो दर्जे वाले हैं। वल्लाहु बसीरुम बिमा यामलून, अल्लाह ताला उनके कामों को देखता है। यानी जो अल्लाह ताला के फरमाबरदार हैं, अल्लाह ताला उनके कामों से बखूबी वाकिफ है, अल्लाह ताला उनके कामों को देख रहा है। इससे अगली आयत नंबर 164 के अंदर अल्लाह सुब्हानहु व तआला इरशाद फरमाता है, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला, ताकि एहसान फरमाया अल्लाह ताला ने मोमिनों पर जब भेजा उनके अंदर रसूल, मिन अनफुसिहिम, उन्हीं में से, यतलू अलैहिम आयातिही, जो उन पर उसके याद की तिलावत करते हैं, व युज़क्कीहिम, और उनका तज़किया करते हैं, उन्हें सुथरा करते हैं, व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और उन्हें किताब और हिकमत सिखाते हैं, व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी दलालिम मुबीन, अगरचे वो इससे पहले खुली गुमराही में थे। अब इस आयत के अंदर हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला का ये एहसान अजीम है कि अल्लाह ताला ने हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इस उम्मत के अंदर मबूस फरमाया, और इस एहसान अजीम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वाज़े सराहत के साथ एहसान का जिक्र करके फरमाया कि हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जात तुम्हारे लिए एहसान है। हालांकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसानों पर बेशुमार एहसानात किए हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बेशुमार नेमतें अता की हैं। किसी नेमत पर ये अल्लाह ने नहीं फरमाया कि ए लोगों मैंने तुम्हें ये नेमत देकर एहसान फरमाया, लेकिन हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जब आमद हुई, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मबूस फरमाया, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को रहमतुल लिल आलमीन बनाकर जब भेजा, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में
یہ بتا دیا کہ اے لوگوں میں نے تمہارے اوپر احسان کیا کہ تمہارے اندر اپنا پیارا پیغمبر خاتم النبیین کو تمہارے اندر جو ہے وہ مبعوث فرمایا۔ اس سے اگلی آیت نمبر 165 کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتا ہے اولما اصابتکم مصیبہ، کیا جب تمہیں کوئی مصیبت پہنچے، قد اصبتم مثلیہ، تحقیق اس سے دگنی تم پہنچا چکے ہو، قل تم انہا، تم کہنے لگے یہ کہاں سے آئی ہے، قل ہوا من عند انفسکم، وہ تمہاری اپنی طرف سے ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اب اس آیت میں فرمایا جا رہا ہے کہ اگر تمہیں یہ وہ لگے کہ تمہیں تکلیف پہنچی ہے، یعنی تمہارے 70 شہید ہوئے ہیں، تو تم یہ ذہن میں رکھو تم اس سے دگنی پہنچا چکے ہو۔ یہاں سے غزوہ بدر کی طرف اشارہ ہے۔ اب دیکھیں غزوہ احد کے اندر 70 مسلمان شہید ہوئے، دگنی کیسے پہنچا چکے ہو؟ بدر کے اندر ان کے 70 مارے بھی گئے تھے، 70 قید بھی ہوئے تھے۔ مسلمانوں کے احد میں 70 شہید ہوئے، کافروں کے بدر کے اندر 70 مارے گئے اور 70 قید ہوئے۔ اللہ فرمائے کہ تم کافروں کا دگنا نقصان کر چکے ہو۔ اب اس پر فرمایا کہ جب تمہیں میدان احد میں ایسی تکلیف پہنچی جس سے دگنی تکلیف کافروں کو میدان بدر میں پہنچا چکے ہو، تم کہنے لگے یہ تکلیف کہاں سے، جبکہ ہم مسلمان ہیں، ہمارے اندر تو حضور علیہ السلام تشریف فرمائے۔ اس پر انہیں جواب دیا گیا کہ اے حبیب تم ان سے فرما دو کہ یہ تمہاری اپنی طرف سے آئی ہے کہ تم نے حضور علیہ السلام کے حکم کی مخالفت کی، ٹھیک ہے، تم نے حضور علیہ السلام نافرمانی کی، اس کے سبب یہ تم پر تکلیف پہنچی ہے۔ اس سے اگلی آیت میں اللہ فرما رہا ہے فما اصابکم یوم التقى الجمعان، اور جو تمہیں پہنچی تکلیف جس دن دونوں جماعتیں ملیں، فباذن اللہ، اللہ کے حکم سے تھی، وَلْيَعْلَمَ الْمُؤْمِنُونَ، تاکہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کی پہچان کرا دے کہ کون مومن ہیں اور کون جو ہے منافق ہیں، کون جو ہے اللہ تعالیٰ کی آزمائش، اللہ تعالیٰ کے امتحان میں راضی ہوتے ہیں۔ اس سے اگلی آیت نمبر 167 کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا، اور تاکہ پہچان کرا دے منافقوں کی، وَقِيلَ لَهُمْ، اور کہا گیا ان کے لیے، تعالوا، آؤ، قاتلوا فی سبیل اللہ، لڑو اللہ کی راہ میں، اودفعوا، یا ہٹا دو دشمنوں کو، قالوا، تو وہ بولے، لو نعلم قتالا لاتبعناکم، اگر ہم لڑائی ہوتی جانتے تو ضرور تمہارا ساتھ دیتے، ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان، اس دن ظاہری ایمان کی بنسبت کھلے کفر سے زیادہ قریب ہوں گے، یقولون بافواہہم، کہتے ہیں اپنے منہ سے، ما لیس فی قلوبہم، جو نہیں ہے ان کے دلوں کے اندر، واللہ عالم بما یکتمون، اور اللہ خوب جانتا ہے جو اپنے دلوں کے اندر چھپائے بیٹھے ہیں۔ اب غزوہ احد میں مسلمانوں کے نقصان اٹھانے کی حکمتوں کو متعدد مقامات پر بیان فرمایا گیا، جس میں بہت بڑی حکمت مسلمان اور منافقین کے درمیان امتیاز کرنا تھا، مسلمان اور منافقین کے درمیان فرق کرنا تھا۔ یہاں پر بھی فرمایا گیا ہے کہ مسلمان لشکر کو میدان احد میں اس لیے تکلیف پہنچی کہ اللہ رب العزت منافقین کی پہچان کرا دے کہ منافقوں کی حالت کیا ہے، کہ جب جنگ احد شروع ہونے سے پہلے عبداللہ بن ابی اپنے ساتھیوں کے ساتھ سے کہا کہ آؤ اللہ کی راہ میں جہاد کرو، یا صرف ہمارے ساتھ مل کر اپنی ہماری تعداد بڑھاؤ جس سے ایک قسم کا دفاع مضبوط ہوگا، تو یہ منافق کہنے لگے کہ اگر ہم اچھے طریقے سے لڑنا جانتے، یا کہنے لگے کہ اگر ہم اس لڑائی کو صحیح سمجھتے تو ضرور تمہارا ساتھ دیتے۔ ان منافقین کے بارے میں فرمایا گیا ہے کہ در حقیقت اس دن اپنے ظاہری ایمان کی نسبت کھلے کفر کے بواضح قریب تھے، وہ اپنے منہ سے باتیں کہتے تھے جو ان کے دلوں میں نہیں ہیں، یعنی منہ سے تو یہ کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں لیکن ہم جنگ کرنا نہیں جانتے، لیکن دل میں کہتے ہیں کہ کفار کو اپنا دشمن نہ بناؤ، مسلمانوں کو ان کے ہاتھوں تباہ ہو جانے دو، یعنی کفار کے ساتھ تم جا کر نہ لڑو بلکہ کفار کے ہاتھوں مسلمانوں کو تباہ ہونے دو۔ اس سے اگلی آیت نمبر 168 کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتا ہے الذین قالوا لاخوانہم، الذین، وہ جنہوں نے قالوا کہا، لاخوانہم، اپنے بھائیوں کے بارے میں، وقعدوا، اور آپ خود بیٹھے رہے، لو اطاعونا ما قتلوا، لو اطاعونا، اگر وہ ہماری بات مان لیتے، ما قتلوا، تو وہ نہ مارے جاتے، قل، اے نبی آپ فرما دیجئے، فدرؤ، ٹال دو، ان انفسکم، اپنی طرف سے، الموت، موت کو، اے نبی آپ فرما دو کہ اپنی طرف سے تم موت کو ٹال دو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ اب اس آیت کے اندر بھی یہی بتایا جا رہا ہے کہ منافقین نے احد میں شہید ہونے والوں کے بارے میں کہا کہ اگر یہ لوگ ہماری بات مان لیتے اور ہماری طرح گھر بیٹھے رہتے تو مارے نہ آتے، ان کے جواب میں فرمایا کہ اگر تم سچے ہو تو اپنی موت اپنے آپ سے دور کر کے دکھاؤ، یقیناً موت تو بہرحال آگے ہی رہے گی، خواہ آدمی گھر میں چھپ کر بیٹھا رہے یا کہیں جہاد پہ جائے، سفر پہ جائے، تو یہ کہنا سر غلط ہے کہ اگر لوگ ہماری بات مان کر جہاد میں نہ جاتے تو نہ مارے جاتے۔ تو اس میں کفار کو واضح فرمایا گیا ہے کہ اگر تم جیسے یہ بات کہتے ہو کہ اگر وہ ہماری بات مان لیتے تو مارے نہ جاتے، قتل نہ ہوتے، تو اللہ نے فرمایا کہ اگر تمہاری یہ بات ہے تو تم اپنی موت ٹال کے دکھاؤ۔
جو تمہاری اپنی موت ہے تم اپنی موت کو دور کر کے دکھاؤ. موت جو ہے ہر حال میں آنی ہے. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں اس بات پر ایمان رکھنا چاہیے کہ موت جو ہے اللہ کی طرف سے آنی ہے. وہ گھر بیٹھے بھی آ سکتی ہے, جہاد میں ہو, جہاں بھی ہو, جہاں موت لکھی ہے وہ ہر حال میں آ سکتی ہے. لہٰذا جو کامل بھروسہ ہے, کامل توکل ہے, اللہ تعالیٰ پر کرنا چاہیے. ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنا چاہیے, اور کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی کوئی ایسا عمل نہ ہو جس میں اللہ اور اس کے رسول کی ناراضگی کا باعث بنے, اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی ہو جس کے اندر. اللہ رب العزت ہمیں قرآن پاک سے پڑھنے, سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت اس قرآن پاک کے صدقے ہمارا جتنے بھی موتا اس دنیا فانے سے رخصت ہو گئے ہیں تمام کی مغفرت کاملہ فرمائے, تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.